अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल बहुत ही बोल्ड और रोमांटिक नावल का पार्ट नंबर 1 आपके साथ शेयर करने जा रही हूं। तो लिसनर्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आपके साथ शेयर हो सके। तो चलते हैं पार्ट नंबर 1 की जानिब। वो इस वक्त अपने नादर और नायाब महलनुमा कमरे में मौजूद था। इस कमरे में मौजूद हर चीज़ को देखकर यही लगता था कि जैसे बेहद मकबूल और बेशकीमत हो। इस कमरे की दीवार के साथ एक बड़ा सा शीशा लगा हुआ था, जबकि दूसरी तरफ शीशे की खिड़की बाहर के मनाजिर से दिल को सुकून देती थी। तभी वो सुकून की तलब से इस शीशे की खिड़की के पास आकर खड़ा हो गया। चंद लम्हे के बाद मुलाजिम दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। है सर, वो खाना नहीं खा रही, बस एक ही बात बार बार कह रही हैं कि यहाँ से जाना है। मुलाजिम ने सर झुकाने खौफ से ही ये अल्फाज अदा किए, क्योंकि उस घर में सभी मुलाजिम उसे बहुत ज़्यादा खौफ खाते थे। मुलाजिम की बात सुनकर उसने सिगरेट का कश भरा और बगैर पिए पलटे जवाब दिया, क्योंकि वो उसकी तरफ कमर करके खड़ा था। बहुत दिन हो गए हैं, कभी मिर्च नहीं खाई, और एक काम करो, एक अच्छा खासा मिर्चों से भरा बाउल भर कर लाओ तो तैयार करो, वो रोबदार आवाज़ में बोला। जबकि उसकी बात सुनकर मुलाजिम ने एक पर सर उठाकर उसकी तरफ देखा, मगर फिर अगले ही लम्हे सर झुकाए वो बाहर निकल गया। जबकि अपना सिगरेट हाथों में दबाए वो कुछ सोचों में मगन था। कमरे से बाहर निकला और रुख सीधा उस कमरे के सामने वाले कमरे की तरफ गया जहां वो उस कमरे में थी। कमरे में दाखिल होने पर उसने किसी की सिसकियों की आवाज़ सुनी, जबकि चंद कदम आगे जाने पर कोई उसको डरा सहमा सा वजूद लिए उस कमरे के कोने में बैठा हुआ रो रहा था। तभी वो भारी कदमों से चलते हुए उसके सामने पास आ खड़ा हुआ। बस कर दो मेरी जान, और कितना रोगी, जब से आई हो बस रोए जा रही हो, बलाखर तो तुम्हें चुप होना ही है बड़े पड़ेगा। वो उसके पास ज़मीन पर बैठा, जबकि वो डरी सहमी उसे खौफ खाती दूर होती है। प्लीज़ प्लीज़ पापा, प्लीज़ मुझे जाने दो, मुझे यहाँ नहीं रहना। खौफ के मारे उसके कपकपाते होंठ बस एक ही रुदात कह रहे थे और होंठ सूख रहे थे, जो सामने मौजूद शख्स को काफ़ी लुत्फ दे रहे थे। तभी वो सिगरेट का एक गहरा कश भरता, मगर धुआं अभी भी उसके मुंह में ही था। जब मौजूद था तभी वो अपना चेहरा उसके सामने किए करीब करता धुआं उड़ाता है। फजूल की जिद मत करो मेरी जान, अगर तुम चली गई तो मेरा क्या होगा, तो फिर मैं कैसे रहूँगा। चलो शाबाश, अच्छे बच्चों की तरह जिद नहीं करते, जिद छोड़ो, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला और कुछ भी नहीं हो सकता। वो उसके करीब होता गया, मगर तभी वो उसे धक्का देती, खुद से दूर करती। मुझे नहीं रहना यहाँ पर, प्लीज़ मुझे घर जाने दो, उसने हिम्मत करके कहा। जबकि वो उसके दोबारा से जाने वाली बात सुनकर गुस्सा हुआ, तभी एकदम आगे बढ़कर उसके जबड़े को मजबूती से थामकर उसके करीब हो गया और दबोच लिया। वो एकदम से, तुम्हें क्या लगता है कि तुम अपनी जिद दिखाओगी, खाना नहीं खाओगी और जिसकी वजह से तुम बीमार पड़ जाओगी और मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, तुम पर तरस करते हुए तुम्हें यहाँ से जाने दूंगा? तो ऐसा कभी सोचना भी बात, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता, और ये तुम्हारा वहम है मेरी जान। वो उसके जबड़े को छोड़ता अपने अंगूठे से उसके निचले होंठ को सहलाता है, मगर आगे बढ़कर वो नहीं अपने होंठों में कैद करता चूमने लगता है। जबकि अपने एक हाथ में सिगरेट को वो उसकी नाजुक सी गर्दन पर रखता है। उसे दर्द दे गया, जिसकी वजह से वो करंट खाती एकदम उससे दूर होती गई, मगर वो दोबारा उसको उसके बालों से पकड़ता हुआ खुद के बहुत ज़्यादा करीब कर लिया और उसे फिर अपने लबों में कैद कर लेता है। वो तेज़ी से उसकी सांसों को पीता है, जबकि वो बेचारी अपनी सांस रोकते महसूस करती है, और तभी वो उसके होंठों को आराम से आज़ाद करता है और फिर उसकी गर्दन पर जहां उसने सिगरेट रखा था वहीं पर वो अपने लब रख देता है, अपने दहकते हुए होंठ रख देता है और उसे बुरी तरह चूमता है। शायद ये भी कोई तरीका था वो जख्म देकर मरहम लगाने का।
وہ درد سے تڑپ رہی تھی۔ دور رہو مجھ سے، مجھے یہاں سے جانا ہے، مجھے یہاں پر نہیں رہنا، مجھے سب پتہ چل گیا ہے۔ تم ایک درندے ہو، ایک جانور ہو۔ وہ اسے دھکا دیتی ہے جس کی وجہ سے وہ اس سے دور ہوتا ہوش میں آتا ہے، بلکہ دنیا میں آتا ہے، مگر اس کا سگریٹ اب زمین بوس ہو چکا ہوتا ہے اور اسے انتہا کا جنون اور غصہ نکل آتا ہے۔ چلو مان لیا میں درندہ ہوں جو سب پر درندگی دکھاتا ہوں، مگر تمہیں ایک موقع دیتا ہوں، تم اپنی میری درندگی سے بچنے کا۔ ٹھیک ہے چلی جانا، مگر میری ایک شرط ہے کہ جانے سے پہلے ایک گیم کھیلنی ہوگی۔ اگر تم اس میں جیت گئی تو تم جا سکتی ہو، اور اگر تم ہار گئی تو اپنی پوری زندگی۔ اپنی شرٹ کے ایک بٹن کھول رہا تھا، ساری شرٹ کے بٹن کھول جانے پر وہ اسے زمین پر پھینکتا اور پھر بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے لیٹ جاتا ہے، جبکہ اس کے شرٹ اتارنا اسے خوف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ یہی شرط تھی وہ اس کی غصے سے جب اس نے بے حس انسان کی طرف دیکھتی ہے اور پھر میں تمہاری خواہش کبھی پوری نہیں کروں گی، ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، ہرگز نہیں ہو سکتا۔ کس قدر گھٹیا انسان ہو تم، نہیں بلکہ تم تو انسان کہلانے کے بھی لائق نہیں ہو۔ وہ بے لحاظ بولی کیونکہ اس کی نظر ایک لڑکی کے لیے اس کی عزت ہی سب کچھ ہوتی ہے، اور اس بات میں اس کوئی شک نہیں کیا جا سکتا کہ ایک لڑکی کے لیے ہی اس کی عزت سب کچھ ہوتی ہے۔ یار اب کیا مجھے اتنا گھٹیا سمجھا ہوا ہے، مگر کوئی بات نہیں، کیونکہ تم نے صحیح سمجھا، اندر لاؤ۔ وہ ملازم کو آواز دیتا ہے جس پر ملازم فوراً عمل کرتا ہے، اور اس کے ہاتھ میں موجود چیز کو دیکھ کر اس کی تو مانو جان ہی نکل گئی اور نکلنے لگی، کیونکہ ملازم کے ہاتھ میں ایک بڑا سا باؤل مرچوں سے بھرا ہوا تھا، جبکہ اس کے ساتھ ایک گلاس میں ٹھنڈا پانی تھا اور دودھ بھی تھا جس کو اس نے وہ شرط وہ رکھنی تھی۔ گڈ، جاؤ یہاں سے، وہ سخت لہجے میں کہتا ہوا ملازم کو بھیج چکا تھا، جبکہ ملازم کے جانے کے بعد وہ بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ اپنا رخ اس کی طرف کرتا، اور گیم یہ ہے کہ تمہیں یہ ساری مرچیں 5 منٹ میں کھانی ہوگی، اور اگر تم نے یہ ساری کھا لی تو تم یہاں سے جا سکتی ہو، اور اگر تم نے یہ 5 منٹ میں ختم نہیں کی تو پھر تمہارے پانی مانگنے پر بھی تمہیں پانی کا ایک گھونٹ بھی نہیں ملے گا، اور اگر پینا ہو تو مجھے کس کرنی ہوگی، اور وہ بھی ہونٹوں پر۔ وہ اسے اپنی شرط بتا چکا تھا۔ یہ اب کیا ہے یہ؟ نہ کہ جب تم نے مجھے گھٹیا کہہ ہی دیا ہے تو پھر میں بن کر ہی دکھا دیتا ہوں نا، وہ اس کو ایک دم سے کہہ چکا تھا۔ وہ دوبارہ سے بیڈ کے ساتھ ٹیک لگاتے ریلیکس ہونے والے انداز میں اس کی طرف دیکھتا ہے، جبکہ اس کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہے۔ وہ اب کیا کرے، میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ وہ سوچ میں گم اپنی باتوں میں اپنے آپ کو سمجھ لو کہ لاسٹ ٹائم ہے تمہارے پاس اس قید سے آزادی کے لیے، اور اس کے بعد نہ ہی کوئی اور فرسٹ اور نہ ہی کوئی لاسٹ، اس لیے تمہارا ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ پر پہنی گھڑی پر نظر رکھتا ہے، جبکہ وہ زمین پر بیٹھتے اس باؤل میں موجود مرچوں کو ایک ایک کر کے کھانے لگتی ہے، مگر 1-2 ہی کھانے کے بعد اس کی ماتھا پسینے سے شرابور ہو جاتا ہے، اور اس کے پاس کوئی راستہ بھی نہیں تھا، وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے وہ مرچیں کھانے پہ ہی فوکس دیتی رہی۔ 2 منٹ گزر چکے ہیں میری جان، وہ اس سے زیادہ اور مرچیں بھی نہیں کھا سکتی تھی، بھرپور لطف اندوز ہو رہا تھا۔ بہت مرچی ہے اس میں، بہت، میرا منہ جل رہا ہے، وہ اپنے ہاتھ میں موجود مرچی کو واپس باؤل میں رکھتے ہی کہہ رہی تھی، کیونکہ اب اس کا منہ بری طرح جل رہا تھا، اور وہ اپنے منہ میں موجود مرچی کو چباتی ہے اور پھر وہیں پر اپنے ہار مانتے وہ ٹھنڈے دودھ کا گلاس پکڑ کر سیدھا اپنے ہونٹوں کے قریب لے جاتی ہے اور ساتھ لگائے گی اور اسے پینے لگ جاتی ہے، جبکہ وہ حرکت دیکھ کر فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ رکو، کیا تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آئی؟ تمہیں میں نے کہا تھا کہ تمہیں اگر یہاں پر نہیں رہنا تو اس کو ابھی ختم کرو، مگر تم نے نہیں کیا، اور دوسرا یہ کہ میں نے کہا تھا کہ مجھے کس کرنے کے بعد تم کوئی چیز کھا یا پی سکتی ہو، مگر تم نے ان میں سے ایک بھی بات نہیں مانی۔ تو اب دوبارہ سے وہ آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے دودھ کا گلاس چھینتا ہوا، جبکہ وہ سرخ آنکھوں سے اس کی طرف دیکھتی رہی اور حیران ہوتی رہی۔